नाजरीन गरामी, अगर आप चाहते हैं कि आपके मरने के बाद आपकी लाश को कुत्ते ना खाएं तो आपको पाकिस्तान के लिए बेपनाह दुआ करनी पड़ेगी। 13 अप्रैल 1919 को शाम 5:30 अमृतसर की सड़कों से होते हुए दो बख्तरबंद गाड़ियां जलियांवाला बाग के करीब एक पतली सी गली के सामने रुकीं। गाड़ियां आगे नहीं जा सकती थीं क्योंकि वहां पर सिर्फ दो लोगों के ही एक साथ गुजरने की जगह थी। एक गाड़ी पर ब्रिगेडियर जनरल डायर अपने मेजर ब्रिग्स और अपने दो बरतानवी सार्जेंट एंडरसन और पजी के साथ सवार था। गाड़ी से उतरते ही इसने राइफलों से लेस 25 गोरखा और 25 बलोच फौजियों को अपने पीछे आने का हुक्म दिया और सिर्फ खकरी से लेस 40 फौजियों को बाहर ही खड़े रहने का कहा गया। जनरल डायर ने बाग में दाखिल होते ही मेजर ब्रिग्स से पूछा, आपके अंदाजे में कितने लोग इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं? ब्रिग्स ने जवाब दिया, तकरीबन 5000। बाद में इसने पंजाब के चीफ सेक्रेटरी जेपी टॉमसन को बताया कि गोली चलाने का फैसला करने में इसे सिर्फ 3 सेकंड लगे। उस वक्त स्टेज पर बैंक के क्लर्क बुर्ज बेकाल अपनी नज़म फरियाद सुना रहे थे। उस वक्त एक हवाई जहाज भी बहुत नीची परवाज करते हुए जलसे के ऊपर से हालात का जायजा ले रहा था। फौजियों को देखते ही कुछ लोग वहां से उठने लगे। तभी सभा के एक ऑर्गेनाइजर हंसराज ने चिल्लाकर कहा, अंग्रेज गोली नहीं चलाएंगे और अगर चलाएंगे भी तो बंदूकें खाली होंगी। लेकिन इससे लोगों का खौफ कम नहीं हुआ और लोग भागने लगे। जनरल डायर ने बगैर किसी इंतबा के वहां पहुंचने के 30 सेकंड के अंदर अंदर चिल्लाकर हुक्म दिया, फायर। लोग डर कर हर सिमत में भागने लगे, लेकिन इन्हें बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं मिला। सारे लोग तंग गली के दरवाजे पर जमा होकर बाहर निकलने की कोशिश करने लगे। डायर के फौजियों ने इनको अपना निशाना बनाया। लाशें गिरने लगी। बहुत से लोग भगदड़ में दबकर हलाक हो गए। कई जगह एक के ऊपर एक 10 से 12 लाशों का अंबार लगता चला गया। बहुत से लोगों ने दीवार पर चढ़कर फरार होने की कोशिश की और फौजियों की गोलियों का निशाना बने। भीड़ में मौजूद कुछ साबिक फौजियों ने चिल्लाकर लोगों से लेट जाने के लिए कहा, लेकिन ऐसा करने वालों को भी पहले से लेटकर पोजीशन लेने वाले गोरखाओं ने नहीं बख्शा। जनरल डायर खुद दौड़ दौड़ कर इस तरफ फायरिंग करने का हुक्म दे रहे थे जहां ज्यादा लोग जमा हो रहे थे। गोलियों की बौछार के दरमियान ही कुछ लोगों ने एक कुएं की आड़ लेने की कोशिश की। बहुत से लोग कुएं में कूदकर पानी में डूब भी गए। बाद में पुलिस इंस्पेक्टर रहील और जवाहर लाल ने हंटर कमेटी के सामने गवाही देते हुए कहा था, लोगों के फरार की वजह से फिजा में पैदा होने वाली धूल और खून ही खून था। किसी की आंख में गोली लगी थी तो किसी की आंतड़ियां बाहर आ गई थी। हम इस कत्लेआम को देख नहीं पाए और बाग से बाहर चले आए। डायर ने बिलाखिर फायरिंग तब रोकी जब इन्हें लगा कि फौजियों के पास बहुत कम गोलियां बची हैं। फायरिंग रोकने के बाद डायर अपनी गाड़ी तक पैदल चल कर गया और राम बाग वापस चला गया। इसने जख्मियों के इलाज के लिए कोई एहतमाम न किया। गोलियों के खोलों की तादाद 1650 पाई गई। हंटर रिपोर्ट के मुताबिक डायर ने अंदाजा लगाया कि तकरीबन 200 से 300 अफराद हलाक हुए होंगे, लेकिन बाद में इसने तस्लीम किया कि मरने वालों की तादाद 400 से 500 के दरमियान होगी। बाग से मुल्हिक मकानात में रहने वाले एक कसाई मोहम्मद इस्माइल उस वक्त अपने घर की छत पर खड़े थे। उन्होंने कांग्रेस की तफ्तीश कमेटी को बताया, हर तरफ लाशें बिखरी हुई थीं। मेरे हिसाब से तकरीबन 1500 अफराद हलाक हुए थे। खैरुद्दीन तीली भी वहां मरा पड़ा था। इसके हाथ में इसका 6 या 7 माह का बच्चा भी था। 8 बजे के बाद पूरे शहर में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। अगली सुबह तक जख्मी बगैर किसी तिब्बी मदद के वहीं पड़े रहे। इंसानी खून की बू पाकर कुछ आवारा कुत्ते जलियांवाला बाग पहुंच गए और पूरी रात उन्होंने इधर उधर बिखरी लाशों को खाया। जब डायर, मोर्गन और अरुण ने रात 10:30 और आधी रात के दरमियान शहर का दौरा किया तो शहर मुकम्मल तौर पर खामोश था। जी हाँ, बाग में जख्मी लोग आहिस्ता आहिस्ता दम तोड़ रहे थे, लेकिन पूरे शहर में एक मनहूस सन्नाटा छाया हुआ था। बाद में नेहरू ने अपनी किताब में लिखा, 1919 के आखिर में मैं रात की ट्रेन से अमृतसर से दिल्ली आ रहा था। सुबह मुझे पता चला कि मेरे डब्बे के सारे मुसाफिर अंग्रेज फौजी अफसर थे। इनमें से एक आदमी बढ़ चढ़ कर अपनी बहादुरी के किस्से बयान कर रहा था। थोड़ी देर में ही मुझे पता चल गया कि वो जलियांवाला बाग वाला जनरल डायर था।
وہ بتا رہا تھا کہ کس طرح اس نے پورے باغی شہر کو راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ جنرل ڈائر کو کوئی سزا تو نہیں دی گئی، لیکن وقت سے 2 سال پہلے ہی ریٹائر کر دیا گیا۔ یہ بھی کہا گیا کہ بھارت میں وہ اب کوئی کام نہیں کر پائے گا۔ 20 اپریل 1920 کو وہ انگلینڈ کے لیے روانہ ہوا، جہاں 7 سال بعد 23 جولائی 1927 کو اس کا انتقال ہو گیا۔ ضلع سنگرور کے گاؤں سنام کے ایک نوجوان ادھم سنگھ نے قسم کھائی کہ وہ اپنے ہم وطنوں پر اس ظلم کا انتقام لے گا جو اس نے 21 سال بعد لے لیا۔ جلیاں والا باغ قتل عام کا بدلہ لینے والے ادھم سنگھ نے عدالت میں اپنا نام رام محمد سنگھ آزاد اور مذہب ہندوستان بتایا اور کہا حلف ہیر وارث شاہ پر اٹھاؤں گا۔ ادھم سنگھ کا پیدائشی نام شیر سنگھ کمبو تھا۔ وہ 26 دسمبر 1899 کو پٹیالہ کے علاقے سنام میں پیدا ہوا۔ اس کے والد تیحال سنگھ کوئی 10 کلومیٹر دور سنگرور کے ایک ریلوے پھاٹک میں چوکیدار تھے۔ شیر سنگھ 2 سال کا تھا کہ والدہ فوت ہو گئیں۔ 5 سال بعد والد بھی دنیا سے چلے گئے۔ پھر کسی نے 24 اکتوبر 1907 کو اسے اور اس کے بھائی کو خالصہ یتیم خانہ امرتسر میں داخل کرا دیا، جہاں شیر سنگھ کو ادھم سنگھ اور مکتا سنگھ کو سادھو سنگھ کے نئے نام دیے گئے۔ 1917 میں ادھم سنگھ کا بھائی فوت ہو گیا، جس کے بعد وہ دنیا میں اکیلا رہ گیا۔ 1918 میں میٹرک پاس کرنے کے بعد ادھم سنگھ نے یتیم خانہ چھوڑ دیا۔ جلیاں والا باغ کے سانحہ کے دن ادھم سنگھ وہیں موجود تھا۔ اس دردناک واقعے نے ادھم سنگھ کو انقلاب کے راستے پر ڈال دیا۔ وہ بھگت سنگھ سے بہت زیادہ متاثر تھا، اسے اپنا گرو مانتا تھا۔ وہ انقلابی شاعر رام پرساد بسمل کا بھی مداح تھا۔ ادھم سنگھ نے سوشلسٹ غدر پارٹی بھی جوائن کر لی۔ ادھم سنگھ نے جلد ہی انڈیا چھوڑ دیا اور امریکہ چلا گیا۔ وہاں سے واپسی پر چھپ چھپا کر کچھ ریوالور لاتے ہوئے پکڑا گیا اور 4 سال کی قید ہوئی۔ 1931 میں جب وہ رہا ہوا تو سنام چلا گیا، جہاں مقامی پولیس کے ہراساں کرنے پر ایک بار پھر امرتسر آ گیا اور ایک سائن بورڈ پینٹر کے طور پر دکان کھول لی۔ ایک بار پھر اس نے انڈیا چھوڑا، لیکن اب کی بار اس کا انڈیا چھوڑنے کا مقصد جلیاں والا باغ کا بدلہ لینا تھا اور انگلینڈ چلا گیا۔ وہاں وہ موقع کی تلاش میں رہا۔ لمبے انتظار کے بعد 13 مارچ 1940 کو وہ لمحہ آن پہنچا۔ اس دن 4:30 بجے ایسٹ انڈیا ایسوسی ایشن کی کیکشن ہال میں میٹنگ ہو رہی تھی۔ ادھم سنگھ نے ایک کتاب کے صفحات درمیان سے کاٹ کر اس میں ریوالور چھپایا اور کتاب اٹھائے میٹنگ میں جا پہنچا۔ ادھم سنگھ نے مائیکل اور ڈائر پر 5 سے 6 فائر کیے۔ اس نے بھاگنے کی کوئی کوشش نہیں کی اور یہ کہتا رہا کہ اس نے اپنے ملک کے لیے اپنا فرض ادا کر دیا۔ 4 جون 1940 کو سینٹرل کرمنل کورٹ اولڈ ہیلی میں جسٹس ایٹکنسن کے سامنے اس کا ٹرائل ہوا۔ اس دوران یہ مکالمہ ہوا۔ جج نے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ ادھم سنگھ نے کہا رام محمد سنگھ۔ جج نے کہا یہ کیسا نام ہے؟ تیرا مذہب کیا ہے؟ ادھم سنگھ نے کہا ہندوستان۔ جج نے کہا حلف کس پر اٹھائے گا؟ ادھم سنگھ نے کہا ہیر وارث شاہ پر، جسے سب پنجابی پڑھتے ہیں۔ ادھم سنگھ نے عدالت میں اپنے بیان میں کہا میں نے یہ اس لیے کیا کیونکہ مجھے جنرل اور ڈائر پر شدید غصہ تھا اور وہ اسی کا مستحق تھا۔ وہ اصل مجرم تھا، وہ میرے لوگوں کا حوصلہ ختم کرنا چاہتا تھا، سو میں نے اسے ختم کر دیا۔ 21 سال سے میں بدلہ لینے کی کوشش میں تھا اور میں خوش ہوں کہ میں نے اپنا کام پورا کر دیا۔ میں موت سے نہیں ڈرتا، میں اپنے وطن کے لیے مر رہا ہوں۔ انگریزوں کی حکومت میں نے اپنے لوگوں کو بھوک سے مرتے دیکھا ہے۔ میں اس کے خلاف احتجاج کرتا ہوں اور یہ میرا فرض ہے۔ اس سے زیادہ کم مجھ پر کیا ہو سکتا ہے کہ اپنے وطن اور اپنے لوگوں کی خاطر جان دے دوں۔ بالآخر عدالت نے اسے موت کی سزا دی اور 31 جولائی 1940 کو ادھم سنگھ کو پینٹن وائل جیل لندن میں پھانسی دے کر جیل کے احاطے میں دفنا دیا گیا۔ یاد رہے کہ ادھم سنگھ کے پاسپورٹ پر اس کا نام آزاد سنگھ لکھا ہوا تھا۔ شیر سنگھ، ادھم سنگھ، آزاد سنگھ اور رام محمد سنگھ آزاد کی شہادت دراصل ایک نئے آدمی کا جنم تھا، جس کا نام ہندوستان نے شہید اعظم رکھا۔ کئی سال تک ان کا جسد خاکی وطن واپس لانے کی تحریکیں چلتی رہیں۔ بالآخر کامیابی ہوئی اور جولائی 1975 میں شہادت کے ٹھیک 35 سال بعد اس کا جسد خاکی بھارت لایا گیا۔
جو وزیر اعظم اندرا گاندھی، شنکر دیال شرما اور گیانی زیل سنگھ نے وصول کیا۔ پھر اسے جلیاں والا باغ لایا گیا، جسے اس باغ میں مرنے والوں سے صرف یہ کہنے کے لیے آئے ہو کہ تمہارا بدلہ لے کر آ گیا ہے۔ پھر وہاں سے سنام گاؤں لے جایا گیا۔ شہید کی آخری رسومات تینوں قوموں پر ایک فرض تھا، جو ایک پنڈت، ایک مولوی اور ایک سکھ گرنتی نے پنجاب کے وزیر اعلیٰ گیانی زیل سنگھ کی قیادت میں مل کر ادا کی۔ ناظرین گرامی، اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے رہیں۔